नाज़रीन, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट इंटरनेशनल, जिसको एमक्यूएम लंदन भी कहा जाता है, क्या वाकई सिर्फ अपनी मर्जी, ख्वाहिश और मंशा के मुताबिक इन इंतखाबात में हिस्सा ले रही है, या फिर कोई ग्रेटर प्लान है, कोई ट्रैप प्लान है जिसके तहत एमक्यूएम को एक बाकायदा मुहिम के ज़रिए इन इंतखाबात में लेकर आया गया है? वो कौन से अहदाफ हैं जो कि 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात की रात के बाद से हासिल किए जाएंगे, ख़ासकर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट लंदन के हवाले से? दूसरा एक अहम मामला ये है कि आफाक अहमद साहब ने अपना ताज़ा तरीन बयान जारी कर दिया है, और उसमें वो ये कह रहे हैं कि जो बयान, जो ऐलान उन्होंने मज़ार क़ायद पर करना था, वही ऐलान और वही बयान उन्होंने किया, और उनके वोटर्स, सपोर्टर्स और कारकुनान अच्छे से उनका मैसेज समझ गए। सवाल ये है, आज़ाद उम्मीदवारों से मुतल्लिक बिटवीन लाइन आफाक अहमद ने एक बात कही है कि सब तयशुदा है। ये क्या तयशुदा है? और फिर आफाक अहमद साहब ने, माने ना माने, किसी के दबाव पर, बराह रास्त कहा जा सकता है इस्टेब्लिशमेंट के दबाव पर, अपना बयान बदल दिया, ऐलान नहीं किया। उसके बाद उन्होंने क्या दानिशमंदी का फ़ैसला किया, अपनी और महाजिर कौमी मूवमेंट की जो सियासत है उसको बचा लिया। बहुत ही अहम मामला है। 8 फरवरी 2024 के बाद कराची शहर में या शहरी सिंध में क्या होगा, उसका क्या मुस्तकबिल का मंजरनामा होगा, आपको बहुत ही अहम किस्म की इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। इसको ज़रा कंप्लीट सुन लीजिएगा, ताकि आपको पूरा जो स्ट्रक्चर है अगला आने वाले कह लीजिए कि मुस्तकबिल के अंदर, उसकी समझ आ जाएगी। दूसरा एक अहम मामला कि अगर आपने अभी तक मेरे करंट अफेयर्स विद बिलाल चैनल यूट्यूब या फेसबुक को लाइक, सब्सक्राइब या फॉलो नहीं किया तो कर लीजिएगा, और बेल आइकन को लाजिम प्रेस कीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं एमक्यूएम लंदन की। देखिए, अब से चंद लम्हात कबल सैयद आतिफ शमीम, जो राब्ता कमेटी एमक्यूएम इंटरनेशनल के हैं, उनका एक इंटरव्यू मैंने किया। उनसे भी मैंने ये सवाल किया और मैंने उनके सामने भी ये बात रखी। जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है, जो इन्फॉर्मेशन मेरी टेबल के ऊपर मौजूद हैं, और जो हक़ाइक़, जो मामलात मुझे दरकार हैं, जहाँ तक मेरा एक्सेस है जिस इन्फॉर्मेशन का, उसके मुताबिक तो एमक्यूएम इंटरनेशनल भले से ये कहे कि देखें, हमने बड़े गौर व खौस के बाद, बड़े आप माइनस और प्लस पॉइंट करने के बाद, हमने ये फ़ैसला ख़ुद किया है, हमारी राब्ता कमेटी ने किया है, अल्ताफ़ हुसैन साहब ने किया है कि हम इन इंतखाबात में जाएंगे, क्योंकि हमें ग्राउंड के ऊपर बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का, कह लीजिए कि रिस्पॉन्स मिला है, रिस्पॉन्ड हुआ है, और लोगों की बड़ी तादाद ने, उम्मीदवार हों, कारकुनान हों, सपोर्टर्स हों, ये कहा है कि जी, हम दोबारा से वो पोजीशन हासिल कर लेंगे जो कि एमक्यूएम या बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन साहब का ख़ासा हुआ करता है। लेकिन कुछ ज़राए ये दावा करते दिखाई दे रहे हैं, कुछ ऐसे कह लीजिए कि हक़ाइक़ हैं जिसको कतई तौर के ऊपर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, कि अल्ताफ़ हुसैन साहब, ये तो नहीं कहा जा सकता कि इस फ़ैसले के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ़ राब्ता कमेटी या अल्ताफ़ हुसैन साहब ने ही ये फ़ैसला किया है। कुछ हक़ाइक़ ऐसे हैं कि कुछ बाहर के लोग भी इन्वॉल्व हुए हैं। मुमकिन है कि राब्ता कमेटी के राब्ते में ना हो। कहा जा रहा है कि हो सकता है कि बराह रास्त उनका राब्ता बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन से हो और उनको कायल किया हो। इस तरह की चीज़ें मौजूद हैं, और मेरे पास उनके नाम भी मौजूद हैं। लेकिन जब नताइज आएँगे, तो फिर बहुत सारे लोगों के जब समझ में आएगा, तो फिर मैं ये कहानी भी खोलूँगा, और इसके जो पसे पर्दा जो हक़ाइक़ हैं वो भी आपके सामने रखूँगा कि ऐसा क्यों कर हुआ, और कौन से अहदाफ हासिल करने की अब कोशिश की जाएगी। ज़ाहिर है कि ये क़ब्ल अज़ वक़्त होगा। बहुत सारे लोग कहेंगे कि जी, हम तो क्लीन स्वीप कर रहे हैं शहरी सिंध के अंदर, ख़ासकर कराची के अंदर, एमक्यूएम इंटरनेशनल के दोस्त। तो ठीक है, वो इस यकीन रखिए और नताइज का इंतज़ार कीजिए कि इस्टेब्लिशमेंट कराची और शहरी सिंध के साथ क्या करने जा रही है और क्या होगा। आफाक अहमद साहब ने जो बयान जारी किया है, उसमें उन्होंने 2-4 बातें कहीं, ख़ासकर वो जो ऐलान उन्होंने करना था और ऐलान नहीं किया, उस पर वो उन्होंने कहा, मैंने जो ऐलान करना था वो मैंने ऐलान कर दिया, और मेरे कौम के लोग, मेरे वोटर, सपोर्टर, वर्कर उस बात को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए। जो पहली मर्तबा उन्होंने बात कही है, वो कही है आज़ाद उम्मीदवारों से मुतल्लिक। उन्होंने कहा, आज़ाद उम्मीदवार सब तयशुदा हैं। इसको ज़रा गौर से सुनिएगा, और जो मैंने पहले बात, मैंने आतिफ शमीम के सामने भी ये सवाल रखा, इससे पहले भी ये बात मैं कह चुका हूँ कि ये ट्रैप प्लान है।
آفاق احمد نے بھی یہ کہا کہ یہ سب طے شدہ ہے اور رات کے نتائج بھی سب طے شدہ ہیں۔ سرکاری ایم کیو ایم کا بھی انہوں نے ذکر کر دیا، اور اس کے ساتھ لیکن وہ ایک بات جو کہہ رہے ہیں کہ جی میں جو اعلان کرنے نکلا تھا میں نے وہ اعلان کیا۔ دیکھیے اب تک بہت سارے حقائق ایسے سامنے آ رہے ہیں، اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ آفاق صاحب کے اوپر کئی روز سے دباؤ تھا۔ وہ جو فیصلہ کرنا چاہ رہے تھے وہ ایک جذباتی فیصلہ تھا، اس کی ایک وجہ ہے۔ آفاق احمد صاحب بانی ایم کیو ایم الطاف حسین ان کے ووٹرز سپورٹرز کی حمایت کرنا چاہتے تھے، اور کہیں پر جا کر ان کی جانب سے ایک بال بانی ایم کیو ایم الطاف حسین کے کورٹ میں پھینکی گئی، اور کئی روز سے وہ یہ کوشش کر رہے تھے کہ الطاف حسین یا ایم کیو ایم انٹرنیشنل کی طرف سے رد عمل آئے، سافٹ کارنر کا کو بیان جاری ہو اور مشترکہ طور پر ہم کوئی حکمت عملی ترتیب دے دیں۔ جیسے کہ میں نے مصطفیٰ عزیز آبادی سے ہونے والی گفتگو کا ذکر پہلے کیا ہے، آج جو لائیو سیشن سید عاطف شمیم کے ساتھ کیا اس میں بھی انہوں نے کلیئر کٹ کہا ہے، نو وے آفاق احمد کے ساتھ نہ کبھی ماضی میں رابطہ اور نہ آج اور نہ فیوچر میں ان کے ساتھ معاملات ہو سکتے ہیں کہیں بھی بہتر پوزیشن کے اندر۔ پھر آفاق صاحب کو کہیں اور سے بھی یہ پیغام دیا گیا کہ ایسے حالات میں آپ کا یہ اعلان اپنے لیے یعنی کہ مہاجر قومی موومنٹ کے لیے اور آفاق احمد صاحب کی سیاست کے لیے خودکشی ہو سکتی ہے۔ یہ جذباتی اعلان وہ نہ کریں، اگر وہ چاہتے ہیں کہ اپنی جو سیاست ہے اور سیاسی جو کہہ لیجیے کہ مستقبل ہے اس کو بچانا چاہتے ہیں، مہاجر قومی موومنٹ کی سیاست کو بچانا چاہتے ہیں، تو وہ اس اعلان سے جو وہ کرنے جا رہے تھے اس سے وڈرا ہو جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب اسپیکولیشن ہے، افواہیں ہیں کہ جی آفاق صاحب نے وہ بیان بدل لیا ہے، اور آفاق صاحب کے اوپر ظاہر ہے کہ اب میڈیا کا اتنا دباؤ ہے کہ وہ اعلان کون سا تھا کون سا نہیں، تو آفاق صاحب نے ابھی اب سے چند لمحات قبل ویڈیوز باقاعدہ جاری کی، ان کو یہ تردید کرنا پڑی، ان کو یہ پوری وضاحت کرنا پڑی ہے، لیکن اسی وضاحت میں وہ یہ ذکر کر رہے ہیں جہاں انہوں نے ایم کیو ایم پاکستان کو سرکاری جماعت قرار دے دیا، سرکاری متحدہ قرار دے دیا، وہیں پر انہوں نے پہلی مرتبہ یہ کہا کہ جو آزاد امیدوار ہیں یہ سب طے شدہ ہے، ان کا آنا سب کچھ طے شدہ ہے، ان کے نتائج سب کچھ طے شدہ ہیں، اور ان کا رات کو دیر گئے بائیکاٹ طے شدہ ہے، وغیرہ وغیرہ انہوں نے یہ بات کہی۔ جو چیز بنیادی طور پر معاملہ یہ ہے کہ مہاجر قومی موومنٹ کی جو سیاست ہے، آفاق صاحب کی جو سیاست ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ اعلان کرنے کے بعد جو بھی ان کا سٹیک تھا مہاجر قومی موومنٹ کا وہ داؤ پر لگ سکتا تھا۔ اسٹیبلشمنٹ کی نظریں جو کہہ لیجئے کہ ایک نظر میں آ جائے کوئی پولیٹیکل پارٹی تو پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آفاق صاحب کا فیصلہ پہلے جو اعلان کرنے جا رہے تھے وہ جذباتی فیصلہ تھا، اور اب انہوں نے عقل مندی کا فیصلہ کیا ہے، اور انہوں نے اپنی سیاست کو بھی بچایا ہے اور مہاجر قومی موومنٹ یا اس کے جو نظریہ ہے اس کی سیاست کو بھی بچا لیا ہے۔ اب ایک اہم معاملہ یہ ہے کہ فیوچر میں آفاق احمد صاحب کیا مائنس ہو گئے، چونکہ وہ ادھر کبھی اب یہ جو پورا گیم بنا ہے وہ اس طرف ان کے بیانات پھر وہ بیک ہوئے ساری چیزیں، بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آفاق احمد نے جو وقتی طور کے اوپر ہو سکتا ہے کہ ان کو دھچکا لگا ہو، ان کے لوگوں کو دھچکا لگا ہو اس ساری سچویشن کے اندر، لیکن مستقبل کے اندر ان کو ایک بڑا فائدہ ضرور ہوگا۔ وہ بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ 8 فروری کو جب نتائج آئیں گے، ڈبے کھلیں گے، میں قطعی یہ بات نہیں کر رہا کہ عوام کس کو ووٹ دیں گے، میں یہ قطعی نہیں کہہ رہا کہ ایم کیو ایم پاکستان کو عوام ووٹ دیں گے، پیپلز پارٹی کو دیں گے، کس کو دیں گے، لیکن جو ڈبے کھلیں گے، ڈبے کھلنے کے بعد کاؤنٹنگ ہوگی اور اس کے بعد نتائج جاری ہوں گے، وہ سرپرائز ہوگا بہت سارے لوگوں کے لیے، اور جن کو ٹریپ پلان کے تحت لایا گیا ہے اور ان کو ایک ایسے بھنور کے اندر لا کر پہنچا دیا گیا ہے کہ شاید وہ اس میں کہہ لیجئے کہ مائنس پلس پوائنٹ کاؤنٹ کریں تو پلس شاید نظر نہ آئے۔ یہ میں آپ کو حقیقت بتاؤں گا اور ان شخصیات کے نام اور رابطے بھی بتاؤں گا جنہوں نے الطاف حسین صاحب یا بانی ایم کیو ایم سے معاملات براہ راست کیے، ان کو یہ کہا کہ وہ انتخابات میں آئیں اور وہ انتخابات میں آ گئے۔ تو سرپرائز کس کے لیے ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ آپ بہت سارے حقائق سمجھ گئے ہیں، بٹوین لائن بھی میں نے بہت ساری چیزیں کہی ہیں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب یا فالو نہیں کیا تو کر لیجیے گا۔ کل
عین ممکن ہے آپ یہ ویڈیو کل دیکھ رہے ہوں، 8 فروری کو دیکھ رہے ہوں یا اس کے بعد دیکھ رہے ہوں۔ الیکشن کے نتائج کیا ہوں گے کراچی شہر میں؟ آپ کو اگر کہیں سے معلومات درست اور بر وقت ملے گی کراچی اسپیسیفک، تو وہ میرا ہی چینل ہوگا، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ سبسکرائب کر لیجئے گا، آپ کا بھی فائدہ اس میں ہوگا۔ خدا حافظ۔